बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 22 मई है, 2025 है और इस वक्त जो शारगान की पोजीशन है और क्या एस्पेक्ट्स हैं वो बात करते हैं। मैं अपने तमाम दोस्तों और अहबाब को का बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने हमारी बात पे यकीन किया और पूरी दुनिया से पोलिक्योर के आर्डर आ रहे हैं। दोस्तों पूरी दुनिया में हम नहीं भेज सकते, आपके कोई अजीज़ अकारब जो यहाँ रहते हैं उनके घर उनके लिए हम भेज सकते हैं। आप यहाँ से आगे ख़ुद मंगवा लें तो इंशाल्लाह जैसा आपको रिज़ल्ट मिल रहे हैं, दोस्तों को रिज़ल्ट मिल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप भी इस पोलिक्योर को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये आपके जिस्म में मौजूद फासद बातों को ख़त्म करती है और आपका निज़ाम बेहतर करती है और जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियों से आप महफूज भी रहते हैं और आपकी सेहत बेहतर रहती है और सब चीज़ें इंशाल्लाह आने वाले हर दिन बेहतर होती जाती। दोस्तों आज 22 मई में बहुत अहम जायचे में शारगान की नज़रात शुरू हो चुकी हैं। इस वक्त दोस्तों जायचे में बहुत बड़े सियारे प्लूटो, सूरज और नेपच्यून की आपस में इंतहाई साथ नज़रात हैं। जायचे में दोस्तों जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सूरज जो है वो एक बादशाह के लेवल पे है, एक बादशाह की तरह जायचे में काम करता है और मंसूबात भी इसके बिल्कुल वो बादशाह वाले होते हैं। तो इमरान खान साहब के जायचे की सबसे पहले बात करेंगे। उनके जायचे में इस वक्त सूरज जो है वो जायचे के 7वें खाने में आ चुका है, मुश्तरी के साथ बैठा हुआ है, एक ही बुर्ज में। और दूसरी बात इनके जायचे में सबसे अहमियत है, गुज़श्ता कई दिनों से मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़ोहरा की और मरीख की आपस में 7 नज़रात चल रही हैं। ये जो दोस्तों 7 नज़रात चल रही हैं ये बहुत अहमियत की अमल है और ये मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब के जायचे के 9वें खाने में मरीख बैठा हुआ है और ख़ान साहब के जायचे के 5वें खाने में ज़ोहरा बैठा हुआ है। अब ये 5वें में बैठ के ये सितारे नाज़र हैं 9वें के साथ। तो इंटरनेशनल लेवल पे मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया था कि दबाव जो है वो इस हुकूमत की बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा। आज के जायचे में जो सबसे अहम बात है दोस्तों, आज जायचे में ज़ोहल और मुश्तरी की आपस में किसी हद तक नहस नज़र का नुक्ता आगाज़ है। ये जो दोस्तों ज़ोहल की और मुश्तरी की आपस में नहस नज़र का आगाज़ है, इसमें पाकिस्तान के हाल के खाने में मौजूदा जो हुकूमत है असल में ये उसकी बात कर रहा है, वो मुश्किलात का शिकार है और जो लोग समझते थे कि हम अदलिया से अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेंगे, ख़ासकर मौजूदा हुकूमत का जो इंटरेस्ट था ये दोस्तों डमाडोल होने जा रहा है। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये एस्ट्रोलॉजी है, इल्म नजूम है, यहाँ पे कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि जनाब मैं यहाँ पे ये कर रहा हूँ। इस दुनिया की मूवमेंट, इस दुनिया का निज़ाम सिर्फ़ अल्लाह चला रहा है। जो एस्ट्रोलॉजी है ये एक डेटा कलेक्शन है, अंदाज़ों का इल्म है लेकिन अगर आप इसे तकसीम की बात करें तो देखिए पिछले दिनों मैं एक शो में बैठा तो मुझे वहाँ भी पूछा गया कि ये कैसे सितारे दुनिया में अपना अमल दखल रखते हैं। दोस्तों इस दुनिया का निज़ाम एक घड़ी की तरह चल रहा है और जिसमें आप ये समझिए कि सितारे आपस में पॉजिटिव नेगेटिव नज़रात मिलाते हैं तो सूरत हाल बदलती है और ज़मीन की ये जो मूवमेंट है करोड़हा साल से इस तरह जैसे चल रही है, सितारे भी ऐसे ऐसे आगे जा रही हैं लेकिन माजी वाली कोई बात नहीं रहती। याद रखिएगा जो मूवमेंट है ज़मीन की और जो सितारे हैं वो अपनी चाल चलते रहते हैं। उन्हीं चालों को पढ़ के हम थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगाते हैं कि बात यहाँ जा सकती है। अब ये जो जायचे में ज़ोहरा की और मरीख की 7 नज़र है, इसके तहत मैंने कहा था पाकिस्तान अब आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। और देखिए पाकिस्तान में जो चीज़ें सामने आईं, ख़ास तौर पे ये जंग मुसल्लत करने की कोशिश की गई, तो मैंने अर्ज़ किया था कि मरीख जो हमारा पाकिस्तानी कौम का ज़ाती सितारा है उसका ज़ोहरा नाज़र है और ये दोनों आपस में हाल के खानों के सितारे हैं। चाँद इनके साथ पॉजिटिव हुआ। मैंने कहा इतनी इम्कान नहीं है,
دوست بڑے کمنٹس کرتے ہیں کہ جی آئندہ کب جنگ ہوگی، کب نہیں ہوگی، کبھی بھی نہیں ہوگی، مارکا ہوگا، یہ دوستو جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے، جیسے چیزیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ ویسے بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ پاکستان میں ایک دن آنا ہے، اور اس دن کا میں آپ کو بتا دوں کہ 21 اور 22 جولائی یہ جو 2 دن ہیں یہ بڑے نیگیٹو ہیں۔ اللہ خیر کرے، اور میرا اس سلسلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ کوئی میری بات حرف آخر نہیں ہے، یہ میرا اندازہ ہے کہ 21 اور 22 جولائی نیگیٹو دن ہے پاکستان کے اندر۔ جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ برج جدی سے تعلق رکھنے والی ایک شخصیت مشکلات کا شکار ہے، تو میں اس میں 2 میری ستارے مجھے سمجھ آئے تھے۔ ایک تو جدی کا جو حاکم ہے زحل، وہ اپنے حبوط کے خانے میں داخل ہو رہا ہے، اور داخل ہوتے ساری اس کا جو کران ہونا ہے، اس کی جو ملاقات ہونی ہے پہلی مرتبہ، وہ نیپچون کے ساتھ ہونی ہے۔ اب جب یہ ملاقات ہو جائے گی اس کے بعد برج حمل کا مالک جو مریخ ہے وہ 21 اور 22 جولائی کو ضم کے ساتھ جا کے ٹھہرے گا، اور یہ وقت انتہائی نیگیٹو ہوگا۔ بہت سارے لوگوں کی زندگی میں یہ جو دن ہوگا یہ تھوڑا مشکلات لائے گا۔ اس وقت میں دوستو کرنٹلی جو ستارے ہیں وہ عمران خان کے جو مخالفین ہیں وہ ان مشکلات میں گھرے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب آپ اس سلسلے میں اگر تھوڑی سی توجہ کریں تو جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جیسے جیسے ستارے آگے آئیں گے خان صاحب بہتر ہوتے ہیں۔ اب آپ سیالکوٹ میں الیکشن ہے، پی ٹی آئی الیکشن لڑ رہی ہے، وہاں کے حالات اور واقعات کا مشاہدہ ضرور کیجیے گا، آپ کو بات سمجھ آنا شروع ہو جائے گی۔ یہاں پہ خان صاحب کا جو ذاتی ستارہ مشتری ہے، کیونکہ وہ سورج کے ساتھ ایک گھر میں آ گیا ہے۔ اب آنے والے وقت میں جیسے جیسے اب شمس بیٹھا ہوا ہے، اس کو پلوٹو ناظر ہے، تو بہت گہری باتیں جو ان کے اثرات ہیں بہت گہرے ہیں پلوٹو کے اور سورج کی نظر کے۔ اور یہاں میں ایک بات اور بتاتا چلوں، کیونکہ مشتری 13 سال بعد برج جوزہ میں پہنچا، اور اس سے پہلے یہ خان صاحب کے زائچے کے چھٹے خانے میں تھا، جس سے ساری مشکلات کا نقطہ آغاز ہوا۔ کرنٹلی پلوٹو جو ہے وہ شمس کو ناظر ہے، اور شمس جو ہے مشتری کے ساتھ برج جوزہ میں بیٹھا ہوا ہے، جو خان صاحب کے زائچے کا 7واں خانہ ہے، اور یہ نظر بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اسی نظرات کے تحت میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ میری کیلکولیشن میں اب خان صاحب جو ہیں اقتدار کی سمت بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دوست کمنٹ کرتے ہیں وہ جیل میں ہیں۔ دیکھیے، ہمیں حالات اور واقعات موجودہ کیا ہیں اس کے اوپر ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے ہر حال میں اپنے ستاروں کو پڑھنا ہے، اور اس علم کا واحد مقصد یہ ہے کہ یہ کچھ آپ کو آنے والے وقت کے بارے میں بتائیں۔ اگر میں دوستو یہاں پہ اپنے ذائچے بیان کرنے لگوں تو لوگوں کو میری باتیں غلط لگنا شروع ہو جائیں گی کہ ہاؤ اٹ از پاسبل کہ ایک بندہ اتنے زیادہ ذائچے بنا لے۔ تو خیر، ذائچے میں جو سیارگان ہیں ان میں جو نحس نظرات کے حامل تھوڑا ذائچے میں اثر ہے، وہ ابھی 1-2 دن اور رہے گا، اور یہ زحل کا اور مشتری کا ہوگا، یہ 25 تاریخ تک رہے گا۔ تو 25 تاریخ تک، 25 مئی تک نیگیٹو صورتحال ہو سکتی ہے، اور یہ نیگیٹو صورتحال کسی فیصلے کے عدلیہ کے صورت میں آ سکتی ہے۔ وزیر اعظم کے لیے مشکلات آ سکتی ہیں، موجودہ حکومت کے لیے مشکلات آ سکتی ہیں، اور یہ جو ہی زحل اپنا کیونکہ برج چینج کرے گا، اور اس نے برج 25 تاریخ کو کسی بھی ٹائم، میرے خیال صبح کے کسی ٹائم میں اس نے اپنا برج چینج کرنا ہے یا شام کو کرنا ہے، بہرحال اسی دن 25 کو اس نے اپنا برج چینج کرنا ہے۔ اس دن کے حوالے سے جو پلاننگ ہے آج ستارے کر رہے ہیں۔ آج میں اس لیے دوستوں کہہ رہا ہوں کہ آج ذائچے میں زحل، قمر اور مشتری کی آپس میں نحس نظرات کا وقت چل رہا ہے، اور ناقص دن ہے آج کا۔ یہ ناقص دن موجودہ حکومت کے لیے مشکلات لا رہا ہے۔ ذائچے کے منصوبات کے مطابق موجودہ وزیر اعظم، موجودہ حکومت، ان کے لیے جو میں عرض کرتا رہا کہ ایک مشکل وقت ہے، مشکل وقت کا نقطہ آغاز ہے، یہ مشکلات میں گھر رہے ہیں، یہ سارے ستارے یہی بیان کرتے آ رہے ہیں۔ اب جو صورتحال ہے یہ اس حکومت کے لیے انتہائی دقیق اور مشکل ہے،
اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ فیصلہ کرنا چاہیں گے اب ان سے نہیں ہوں گے. آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے کہ ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. یہ ایک ٹولہ اکٹھا ہوا ہے اور دھوکے اور فراڈ کے ذریعے ملک پر قابض ہے. اب ان کے لیے مشکلات کا جو وقت ہے، جو اس کا نقطہ آغاز ہے ستاروں کے مطابق، اس میں آج پہلا دن ہے. اگلی ویڈیو میں جو ستارے جیسے جیسے آگے بڑھیں گے اور چاند کا جو اگلا کران ہے وہ کل زہرہ اور نیپچون کے ساتھ ہوگا، پلوٹو اس میں شامل ہوگا، سورج اس میں شامل ہوگا. اس کے کیا اسپیکٹ ہوں گے، خان صاحب کے ذائچے میں کیا اسپیکٹ، اس کے لیے انشاءاللہ کل پھر ویڈیو میں بات کریں گے.